गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सवीन फारूक। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं खुश आमदीद। आज के दिन का आगाज़ अगर तो अच्छा हो गया तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं हुआ तो अच्छा कीजिए। समटाइम्स आप कुछ अच्छा सोचते हैं, दिन का आगाज़ अच्छा हो जाता है। समटाइम्स आप ऑलरेडी बहुत अच्छे प्लान के साथ चल रहे होते हैं तो दिन का आगाज़ अच्छा ही होता है। और अगर आपकी रात की नींद अच्छी है और अगर आपका कल का दिन अच्छा गुजरा था तो भी दिन का आगाज़ गालिब इम्कान है कि अच्छा होगा। Okay. लेकिन अगर आपकी रूटीन इतनी अच्छी नहीं थी तो फिर अच्छा दिन नहीं हो सकता। बिल्कुल ऐसा तो ही। आपके दिन कैसे गुजर रहे हैं? कल तो इट वाज इतना अ गुड सोचा डे। समीन ने, इतना सोचा नहीं, है। मैं बता रही हूँ, कल इट वाज नॉट अ गुड डे एट Why? ऑल फॉर मी। बस कभी कभी होता है ना कि दिन होता है कि डोंट फील गुड, तो वो वाला था। आज आई फील बेटर बिकॉज Okay. कल जब मैं घर गई, देखिए रेस्ट कितना इंपॉर्टेंट सही है बात जब है, आपकी इंसान बॉडी एक तरह की तो जब आपकी बॉडी रेस्ट मांग रही है, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, तो आपको रेस्ट करना है। और ट्रस्ट में उसमें आपको किसी दवाइयों की किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। मैंने कल यही किया शुएब, मैंने कोई दवाई नहीं खाई, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ रेस्ट किया। मैं घर गई, मैं सो गई और लिटरली मैं 2 से 3 घंटे लगातार सोती रही हूँ, अनइंटरप्टेड। कोई खलल नहीं था मेरी नींद में और मैं सोई। और जब मैं जागी तो आई वाज फीलिंग मच बेटर। एंड देन अपने लिए थोड़ा वक्त निकालना, थोड़ा सा मूवी देख लेना या कुछ और जिससे आपका माइंड फ्रेश हो, और उसके बाद जो है वो 4-5 घंटे आप सो जाएं दोबारा, एंड देन आई फील गुड। अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात है कि आपको वक्त मिल जाता है ऐसा जिसमें आप वाकई अनइंटरप्टेड सोते हैं। और उसमें भी माहिरीन ये कहते हैं कि अगर आप दिन में भी सोना है, यानी किसी भी वक्त अगर आप सो रहे हैं ना, 1 घंटा 2 घंटे 3 घंटे पावर नैप ले रहे हैं, अदरवाइज आप चाहते हैं कि आपकी बॉडी एक रेस्ट पोजीशन में जाए, तो कोशिश आपने ये करनी है कि उसे बिल्कुल आपने ये इन्वायरमेंट देना है कि उसको लगे, यानी बॉडी को लगे कि आप रात में हैं, यानी कंप्लीट डार्कनेस आसपास होनी चाहिए। हम अक्सर देखते हैं ना, रोशनदान या खिड़की या दरवाज़ा या रोशनी आ रही होती है या शोर आ रहा होता है, जिससे ऑफ कोर्स ये मैसेज जाता है हमारी बॉडी को, हमारे ब्रेन को कि इट्स नॉट नाइट टाइम। तो उस तरह से ना हार्मोन्स रिलीज़ नहीं होते, बॉडी रेस्ट में नहीं जाती। तो अगर आपने प्रॉपरली रेस्ट किया है, जिसमें वाकई आपने बॉडी को ये मैसेज दिया है कि आप समझे कि ये रात है, सो बॉडी वाकई बिल्कुल कह सकते हैं कि ओवरऑल हो जाती है, उसकी एक ना ट्यूनिंग हो जाती है, फिर वाकई आपके तमाम ऑर्गन्स फ्रेश फील करते हैं। बिकॉज डेली बेसिस पर ऐसी रूटीन होती है कि समटाइम्स आप चाहते हैं कि आप सो जाएं, लेकिन जैसे ही आप चाहते हैं कि आप सोएं और कोई ना कोई काम आ जाता है। बॉडी को भी रिकवरी की ज़रूरत चाहिए होती है, स्पेशली जब आप अच्छा फील नहीं करें और आप मेडिसिन नहीं ले रहे, तो ऑब्वियसली आपकी इम्यूनिटी फाइट कर रही है, तो उसमें आपकी बॉडी जो है वो ज़्यादा लेथार्जिक भी है, आपको काफ़ी ज़्यादा एग्जॉशन फील होती है। तो इट्स रियली इंपॉर्टेंट कि आप रेस्ट करें, छोड़ दें। दुनिया चलती रहेगी, किसी ने नहीं, दुनिया तो चलती रहेगी, दुनिया बात तो चलती सही रहेगी, और बात ये है कि आप पे अपना ख्याल खुद रखना है। तो आज यही है कि आप कैसे अपना ख्याल रखते हैं, हमें ज़रूर बताएं। बड़ा ज़रूरी है कि हर एक का अपना तरीका होता है ना शायद। देखिए, हमने जैसा कहा कि अच्छा सोना एंड ऑल दैट, बट कुछ लोगों के लिए डिफरेंट चीज़ हो, कहीं घूमना, कहीं चले जाना, वो एक डिफरेंट चीज़ है। लेकिन हाँ, बीमारी की सूरत में नहीं। अगर आपको अच्छा फील नहीं हो और आपकी बॉडी अच्छा फील नहीं करी, प्लीज़ डोंट गो एनीवेयर, प्रॉपर रेस्ट करें। और स्पेशली आजकल का जो मौसम है, ठंड तो अब अच्छी खासी है, पीक पे ही कह सकते हैं। और अभी जो है बर्फ़बारी के जितने भी इम्कानात शो किए गए हैं महकमे मौसमियात की तरफ से, जो अनाउंसमेंट्स हुई हैं, वो सारी भी ज़ाहिर है अपनी जगह पे हैं, उसमें ख़याल रखना वो भी ज़रूरी है। बट इस वक्त जब हम मैदानी इलाकों की बात करते हैं तो पहले से मुझे ऐसा लगता है कि शायद सर्दी में थोड़ी कमी आई है शिद्दत में। अच्छा, हमें तो सेम ही लग रही है। नहीं, इसमें थोड़ा सा फ़र्क है। अगर आप रात में देखें तो वो इससे पहले मतलब जब बाहर निकलते थे तो बहुत ज़्यादा, अब ये है कि आप सिंगल स्वेटर में निकल सकते हैं। स्वेटर अभी भी है, लेकिन ये बात कर रही हूँ कि मतलब वो वाली शिद्दत नहीं है। हम निकलते ही नहीं रात को हाँ, बाहर। अब ये अलग बात है, इसलिए शायद आपको हमें नहीं पता रात को क्या है, हम नहीं निकलते बाहर। सीधी बात है भाई, 8-9 बजे के बाद चक्कर ही कोई नहीं है 8-9 में 7-8 की बात कर रही थी, सर्दियों में अब रात कह रही थी ना, पर शाम का हो ना। सर्दियों में 7-8 रात ही होती है। मेरे लिए रात का मतलब 9 के बाद ही है। है। फॉर मी इट्स इवनिंग, 6-7-8 बजे। हाँ, 8 इज नाइट अगेन। लेकिन हाँ, अगर आप वाकई मान लेते हैं जी उस वक्त अगर आप निकल रहे हैं, तो मैं उस वक्त अगर निकल रहा हूँ तो आई थिंक हाँ, स्वेटर में इज फाइन। जैकेट में तो गर्मी लगना शुरू हो जाती है अदरवाइज। हाँ, मतलब मैं मैदानी इलाकों की बात करी, बट ऑब्वियसली पहाड़ी इलाकों की बात करें वहाँ पर जो है वो तो शिद्दत है। खैर, बताएं मौसम कैसा है। हम तो यहाँ पे अपनी बात कर सकते हैं कि यहाँ पे कुछ लोगों ने जैकेट्स पहनी हुई है, ठंड होगी ना। हाँ,
ان کی تو کیا ہی بات ہے لیکن چلے. نہیں اب دیکھیں آپ جب گھر سے نکلتے ہیں صبح کا ٹائم ہوتا ہے, ٹھنڈ ہوتی ہے, بالکل اپنا خیال رکھنا چاہیے, بہت ضروری ہے. جی اپنا خیال رکھنا چاہیے, دوسروں کا خیال نہیں رکھنا چاہیے نا. خود جیکٹ پہن کے بیٹھ جاؤ, اپنا خیال خود رکھنا چاہیے. ابھی کس نے کہا تھا یہ؟ اے سی چلا دیں. اپنا خیال خود رکھنا چاہیے, اپنا کس نے خیال کہا تو تھا؟ خود رکھنا چاہیے لیکن اپنے ساتھ دوسروں کا نقصان نہیں. جیکٹ کیوں نہیں پہن کے آئی؟ جیکٹ میں پھر شو میں جیکٹ پہن کے بیٹھ جاؤں. آج تک تمہیں کسی نے روکا ہوگا کہ جیکٹ نہ پہنو, سویٹر نہ پہنو, مفلر نہ لو, شال نہ لو, کسی نے روکا ہو؟ There is a decorum. Where is this decorum? ایک ڈیکورم ہوتا ہے اپنا ڈیکورم خود بنانا پڑتا ہے. جب سردیاں ہیں تو بھائی سردی میں وہ کپڑے پہنے نا, گرمی والے کپڑے کیوں پہننے آپ نے؟ اب یہاں پہ میں لیدر جیکٹ اور لانگ شوز تو پہن کے بیٹھنے سے رہی. Why not a long coat? It doesn't, for me, I think it doesn't look good on screen because you have to be presentable. اور جب آپ presentable ہونے کی بات کرتے ہیں تو there is a certain decorum that you have to follow. نہیں یہ چکر کوئی نہیں ہے. یہ مجھے لگتا ہے. کوئی decorum نہیں ہوتا. موسم پہلے ہے, طبیعت پہلے ہے, اپنا خیال پہلے ہے, اس کے فیشن سیکنڈری ہے. یا فیشن کرا لو باجی سے یا پھر ٹھنڈ لگوا لو. دیکھو یہ تو ہوگا پھر. کل سے لانگ کوٹ ہو رہا ہے پھر؟ بالکل نہیں ہو رہا. بالکل نہیں ظاہر ہے it's your choice. جب تک آپ کمفرٹیبل نہ ہو, آپ کو لگے نا کہ آپ اچھے لگ رہے ہیں. comfort, it's not about comfort, but everybody knows کہ ایک ڈیکورم ہے اسکرین کا that you have to follow. یہ کہاں لکھا ہے کہ اسکرین پہ کوٹ نہیں پہننا؟ شعیب, it doesn't look good to me. This is what I'm trying to say. Doesn't look good to you, but تو وہ یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ آپ مطلب انوائرمنٹ ایسا پرووائڈ نہ ہو. ایک سیپریٹ ڈیبیٹ, آگے بڑھتے بات کرتے کچھ اور بات کرتے ہیں. میں بالکل نہیں پہن سکتی, بالکل نہیں پہن سکتی. یا پھر وہ بچپن والی جو ہائی نیکس ہوتی ہیں ایسے والی, وہ پہن کے میں بیٹھ جاؤں کیونکہ اسکرین کا کوئی ڈیکورم نہیں ہے. اور کہاں لکھا ہوا ہے کیونکہ رولس ڈیسائیڈڈ نہیں ہے. تو میرا خیال ہے وہ جو بچپن میں امی ہر کپڑوں کے نیچے ایک ہائی ڈبل لیئر, تو میں وہ پہن کے بیٹھ جاتی ہوں یہاں پہ. ایسے ہی ہے. اچھا ویسے سبین جب آتی ہو یہاں پہ, ابھی کبھی امی نے کہا ہو کہ سبین بیٹا پہن کے جاؤ یہ جیکٹ یا پہن کے جاؤ یہ ہائی نیک, کبھی ایسے کہتی ہیں آنٹی؟ بالکل نہیں کہتی. میں کو پتہ کہ آپ بڑے ہو گئے کیونکہ بچپن جب تھا تو بچپن تھا آبویسلی. سو اس میں تو جو پہناتے تھے بندہ مطلب نکل جاتا تھا. اس میں تو خیر اچھا لگتا تھا. ایک وہ جالی والا فراک ہوتا تھا نا, وہ مجھے بھی یاد ہے کہ جب میں ٹیبلو میں پارٹیسپیٹ کرتی تھی نا, ریڈ کلر کا ایک فراک ہوتا تھا. اچھا وہ میں تو 2-3 سال میں نے وہ ایک ہی فراک چلانا ہوتا تھا. تو اس کے نیچے جب ٹھنڈ ہوتی تھی کافی, کیونکہ وہ نیٹ کا فراک ہوتا تھا, تو وہ ایک ہائی نیک ہوتی تھی, میری امی بناتی تھی جو یہاں تک ہوتی تھی, اور پھر اوپر جالی والا فراک ہوتا تھا اور اس کے ہاف سلیوز ہوتے تھے. تو وہ فیشن وہاں پہ پورا ہوتا تھا, لیکن ہائی نیک امی بنا کے بھیجتی تھی. اب امیاں کہتی ہیں کہ نہیں بھائی ہمارے ہاتھ سے نکل گئی لڑکی, اس نے بات کوئی نہیں ماننی, اس نے فیشن پورا کرنا ہے. یہ بالکل ایسے جیسے شادی میں ہم جاتے ہیں نا, تو وہاں پہ ٹھیک ہے جب ہم مردوں کی بات کریں, نو میٹر فنکشن کون سا ہے, وہ لیئر بھی کر لیں گے اپنے آپ کو, جیکٹ کوٹ پہن لیں گے, مفلر بھی پہن لیں گے, اسٹائل کر لیں گے. خواتین کو ہم نے دیکھتے ہیں کہ چاہے وہ سردیوں کا رات کا فنکشن ہے تب بھی شال سے اوپر کی بات کریں. اچھا آخر میں ہمیں وائنڈ اپ کی طرف بڑھنا ہے, بٹ میں بہت حیران ہوں. میں تمام لڑکیوں کی آپ نے بات کی یہاں پہ, میں حیران لٹرلی, مجھے ان کو دیکھ کے ٹھنڈ لگ رہی. آج کل جو شادیاں چل رہی ہیں ان میں ٹھیک ہے آپ نے شفون پہنی, آپ نے ہاف سلیو لیس. آنیسٹلی میں تو حیران, کیونکہ دیکھیں شادیوں پہ آپ جا رہے ہیں تو وہ ایک سیزن کی بھی تو چیز ہی اچھی لگتی ہے نا. چوائس آپ کی اپنی, میں کسی اس پہ نہیں جا رہی, اللہ معاف کرے, ہر کسی کی اپنی چوائس ہے اس لحاظ سے, لیکن مطلب ہر سیزن کے کپڑے الگ ہوتے ہیں. آپ کا فیشن اپنی جگہ پہ, بٹ ایٹ لیسٹ آپ ریلیونٹ تو لگیں. صحیح بات ہے, ویلوٹ کی آپشن ہے, بہت سارے اور آپشنس ہیں. آئی مین اس میں آپ کو ایسے لگے, دیکھ کے لگے کہ وہ سمر ہے یا ونٹر ہے, پتہ ہی نہ چلے, تو وہ حیرانگی ہوتی ہے. آپ کو دیکھ کے ٹھنڈ لگے, کسی اور کو یہ نہ کریں. ابھی ہم بڑھتے ہیں بریک کی طرف. آج ہماری بحث بہت لمبی ہو گئی ہے, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. آج ہم رہ رہے ہیں ڈیجیٹل دور میں, جس میں ہم ڈیلی بیسس پر ہی بات کر رہے ہوتے ہیں تقریباً کہ کیسے آپ نے ڈیجیٹل سپیسز میں اپنی جگہ بنانی اور کیسے آپ نے کمانا ہے. سبین کبھی یہ خیال آیا کہ ایک کتاب لکھوں؟ نہیں. سیدھا اس نے کہا نہیں آیا. اچھا کیوں نہیں آیا؟ میں کیوں یہاں پہ کوئی فلاسفر نہیں, اچھی بات ہے. نہیں دل کیا, نہیں آتا. ہر ایک کی اسٹرینتھ نہیں دل کیا. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں سبین کہ ایک دم نا ہمارے آس پاس ہمیں نظر آتا ہے کسی نے کوئی کتاب لکھی ہوتی ہے اور ہم کہتے ہیں اچھا لگتا تو نہیں تھا کتاب لکھ لے گا. اوکے.
میں اس لیے یہ مطلب بات لوگ ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید اس کی پرسنالٹی ویسی نہیں ہوتی. شاید ہمیں لگتا ہے کہ کتاب لکھنا بہت مشکل کام ہے, یہ بھی لگتا ہے. پلس سم ٹائمز یہ بھی ہوتا ہے کہ کسی کی کتاب جو کہ سامنے آتی ہے اور بہت زیادہ اس کتاب کی پذیرائی ہوتی ہے, پھر ہم سوچتے ہیں کہ آخر اس نے ایسا کیا کیا. تو جو انگریڈینٹس ہوتے ہیں نا کتاب لکھنے سے لے کے اس کی پبلشنگ اور اس کی مارکیٹنگ, یہ پورا ایک بزنس ہے. ہمیں شاید یہ لگتا تھا پہلے کہ بس ایک کتاب اچھی ہوگی تو بک جائے گی, یا بہت کسی اچھے رائٹر نے لکھی ہوگی تو بک جائے گی. لیکن یہ واقعی ایسا معاملہ ہے یا کہ نہیں؟ اگر آپ نے کتاب لکھی ہے, اچھے موضوع پہ لکھی ہے, درست طریقے سے لکھی ہے, کسی سے رائے لے کر لکھی ہے, اس کی پبلشنگ آپ نے کروانے کے بعد اس کی مارکیٹنگ کرائی ہے, تو واقعی وہ کتاب کی پذیرائی ہو سکتی ہے. اب یہ بزنس ماڈل کیا ہے, آج اس پر ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. امیزون کنڈل بکس پبلشنگ بزنس, اس پہ بات کریں گے. سید وقاص ہاشمی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. امیزون کنڈل ای بکس کے 4000 سے زائد پروجیکٹس مکمل کر چکے ہیں. لیٹس ویلکم. السلام علیکم جی, کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام. وقاص صاحب بہت شکریہ. تھوڑا سا ایکسپلین کریں گے امیزون کنڈل ای بکس بزنس ہے کیا؟ بیسکلی آپ کو پتہ ہے کہ پہلے زمانے میں نا بکس جو ہیں وہ جب لانچ ہوتی تھی تو ایک بہت بڑا پرابلم تھا. یعنی آپ پہلے لکھتے تھے, اس کے بعد آپ لے کے جائیں گے, پھر اس کی ساری وہ کام ہوتا تھا, اور وہ پھر بعد میں وہ جو پبلشرز تھے وہ بک کو چھاپتے تھے. تو آپ کو اگر ہسٹری میں اگر آپ جائیں تو امیزون جو ہے وہ جب سٹارٹ ہوا تھا تو بیسکلی وہ کنڈل بک سے ہی سٹارٹ ہوا تھا. اس کے بعد باقی چیزیں اس میں ایڈ آن ہونی شروع ہوئیں. تو یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کے اوپر جو رائٹرز ہیں یا پبلشرز ہیں یا آتھرز ہیں وہ اپنی بکس کو وہاں پہ کرتے ہیں لانچ, اور پورے گلوب میں بکس آپ کی وہاں پہ سیل ہوتی ہیں. اوکے, آپ کو کتنا وقت ہو گیا اس بزنس کے ساتھ؟ مجھے اس میں آلموسٹ 9 ایئرس. 9 سال. اور آپ کو کیسے لگا کہ پوٹینشیل ہے اس کا؟ بیکاز نئی چیز کی طرف یا پاکستان میں جس چیز کا رجحان نہیں ہوتا اس طرف جاتے ہوئے اکثر گھبراتے ہیں نوجوان. پاکستان میں تو آپ کو پتہ ہے بک ریڈنگ کا رواج نہیں ہے, اور لیکن اگر اس کو آپ جوڑ دیں ایک کمرشل پوائنٹ آف ویو سے کہ بک ریڈرز جو ہیں یا بک رائٹرز جو ہیں وہ اگر بک لکھیں اور اس کے اگینسٹ ان کو ڈالرز اگر ملیں تو یہ کافی اس کا پوٹینشیل بہت ہائی ہے. پاکستان میں بھی اب اس کی جو اویئرنیس ہے وہ کافی اب اس میں ہائی ہو رہی ہے. جہاں تک بات ہے بک ریڈرز کی تو پاکستان میں تو ریڈنگ کا کانسیپٹ بہت کم ہے. ایون اگر ہمیں آپ دیکھیں تو ہم لوگ کام تو ہمارا ہے یہ والا, لیکن ہم لوگ خود پراپر بک ریڈرز نہیں ہیں. اور پاکستان میں یہ بھی ایک کانسیپٹ ہے کہ سوائے سلیبس کی بکس کے علاوہ ہم نے کبھی کوئی بک خریدی ہے, اور نہ ہم نے کبھی کسی بک کو ہم نے ریڈ کیا ہے. تو باہر کی جو کنٹریز ہیں نا اس میں ریڈنگ ایک ہابی ہے. ان کے پاس کھانے کو ٹائم ہو یا کہیں گھومنے کا ٹائم ہو یا نہ ہو, لیکن بک ریڈنگ کا ٹائم ان کے پاس ہوتا ہے. اور ہر ایک گھر کے اندر پراپر ایک بک کارنر ایک ہوتا ہے کہ یہاں پہ بکس ان کی وہاں پہ رکھی ہوتی ہیں, اور وہ بکس کو جا کے وہاں سے ریڈ کرتے ہیں. تو جب یہ ڈیجیٹل دور اسٹارٹ ہوا تو اس کا فائدہ صرف اب یہ ہے کہ آپ کا جو کانٹینٹ ہے ایک بک کی شیپ میں وہ پورے گلوب تک اب آپ کا ہوگا. یعنی اب آپ کسی ایک کنٹری تک آپ محدود نہیں ہیں. اگر آپ نے بک لانچ کی پاکستان سے بھی تو آپ کی جو بک ہے وہ پورے ورلڈ میں وہ وہاں پہ لائیو ہوگی. تو یہ اس کا مین جو ہے وہ ایک کانسیپٹ ہے اس کا. زیادہ جو آپ لوگ کام کرتے ہیں کہ پاکستان رائٹرز کے ساتھ کرتے ہیں یا کہ انٹرنیشنل رائٹرز کے ساتھ کرتے ہیں؟ رائٹرز ہمارے پاس پاکستان سے بھی ہیں اور گلوبل بھی ہیں. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پاس جو پروجیکٹ ہے وہ کس اس کا ہے ٹائپ کا ہے, کہ بکس کی جو نیچر ہے وہ کیا ہے. ٹاپک کون سلیکٹ کرتا ہے؟ ٹاپک یہ پوری ایک ریسرچ ہوتی ہے. جیسے آپ امیزون پرائیویٹ لیبل یا ہول سیل پہ جب آپ آتے ہیں تو آپ ایک پروڈکٹ ایک ہوتی ہے, تو اس کو آپ نے پہلے کرنا ہوتا ہے ریسرچ اس لیے ہوتی ہے کہ آپ کو چیک ہوتا ہے کہ اس پروڈکٹ کی کوئی ویلیو, کوئی ورتھ کوئی وہاں پہ ہے یا نہیں, اور پھر اس میں کمپٹیشن بھی ہے یا نہیں. تو یہ ساری چیزیں پہلے آتی ہیں. یعنی جو پہلا جو اس کا سٹیپ ہے وہ یہی ہے کہ آپ نیش ہنٹنگ آپ کی پہلے سٹارٹ ہوتی ہے. نیش ہنٹنگ میں ٹاپک آپ ڈھونڈتے ہیں. اگر میں آپ کو آسان ورڈنگ میں اگر میں سمجھاؤں تو اس میں ہاؤ ٹو کی جو بکس ہیں, اس کے بعد پیرنٹنگ کی جو بکس ہیں اس کی ویلیو بہت زیادہ ہے. جی اچھا, یہ واقعی یہ ہاؤ ایسا ہے نا کہ وہ ہمارے سامنے فوراً آتے ہیں نا ہر معاملے میں کہ ہاؤ ڈڈ دس ہیپن اینڈ ہاؤ ڈڈ دیٹ ہیپن. تو ہاؤ از این امپورٹنٹ کوسچن. اینڈ دین پیرنٹنگ پہ بھی. جی بالکل. پیرنٹنگ کا پاکستان میں تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا جو یہاں پہ ایک سوسائٹی ہے وہ تو ایسی ہے کہ اگر کسی نے کوئی شرارت کی تو ایک تھپڑ یہاں سے لگائیں, ایک وہاں سے لگائیں. تو لیکن باہر کی جو کنٹریز ہیں وہاں پہ ایک پراپر ایک سبجیکٹ ہے, اور وہاں پہ پیرنٹنگ کو یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ ایز اے سبجیکٹ لوگ اس کو وہاں پہ دیکھتے ہیں, اس کو سیکھتے ہیں.
اور پھر اس چیز کی طرف آتے ہاں، ہیں. اور یہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے. میں یہ بھی کہوں گی کہ ہر چیز ایسا نہیں ہے کہ یہاں کی خراب ہے اور وہاں کی ٹھیک ہے. بالکل، اوور وہ آل تو بھی ہے ہم صحیح. دیکھیں تو جی. ہمارا جو فیملی سسٹم ہے, ہماری جو ویلیوز ہیں, ہماری جو پیرنٹنگ ہے, وہ بہت سارے, کیونکہ یہ تو لانگ ٹرم میں چیز پتہ چلتی ہے نا. تو آفٹر 18 ہم گھر نہیں چھوڑتے اس پرسپیکٹیو سے کہ اچھا ہمیں انڈیپینڈنٹ, بیکاز ہر جگہ کا ایک کلچر ہے. جی. اینڈ دین ہم اپنے ایک جو ہمارا ویلیو ہے, جو ہمارا فیملی سسٹم ہے, ہم اس کو بہت ریگارڈ کرتے ہیں. اٹ مینس کہ پیرنٹنگ اچھی ہے تو ہم ریگارڈ کرتے ہیں, اوور آل ہمارا کلچر ہے. بٹ اسٹل جو پراپر ہم کہتے ہیں نا کہ پیرنٹنگ پہ پڑھنا چاہیے, بات کرنی چاہیے, یہ واقعی کانسیپٹ بڑا کم ہے یہاں پہ بھی اور باہر بھی. جی. اوکے, اچھا. تو یہ جو 4000 پلس پروجیکٹس آپ نے کیے, یہ ایک تو کتنے عرصے میں کیے, اور اس میں سے کوئی چیلنجنگ کوئی پروجیکٹ تھا جو کہ آپ نے کیا ہو؟ 9 سال مجھے ہو چکے ہیں اس میں. 2017 سے ہم نے اس کو سٹارٹ کیا تھا, سولو سٹارٹ کیا, لیکن بعد میں جب کام جب چلنا شروع ہوا تو پراپر پہ ٹیم ہم لوگوں نے ہائر کی. تو پروجیکٹس میں جب اصل میں ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ کے پاس ایک چیز ہوتی ہے بالکل مطلب ریڈی میڈ, آپ نے وہ کسی سپلائر سے ہول سیل سے آپ نے وہ لینی ہے اور آپ نے اسٹور پہ جا کے آپ نے اس کو لگا دینا ہے. بکس میں ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہوتی. اوکے. وہ مطلب ہوا میں اگر آپ آتے ہیں کہ جی میری بک میں نے کرنی ہے, لانچ کرنی ہے, تو پہلے اس پہ اسٹیپ بائی اسٹیپ اس پہ کام سٹارٹ ہوگا. پہلے اس کی نیچ ہنٹنگ ہوگی, پھر اس کا جو کانٹینٹ ہے وہ اس میں ہوگا, پھر اس کا جو مطلب بک کور ہے وہ ہوگا, پھر اس کے بعد جا کے باری آئے گی اس کو لانچ کرنے کی. تو چیلنج تو کافی اس میں ہوتے ہیں. پاکستان میں تھوڑا سا ایک تو یہ بھی ایشو ہے کہ نیٹ کا بھی بہت زیادہ اس میں ایشو ہے, اور کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ بک ہم لوگ جب اپلوڈ کرتے ہیں تو وہ نیٹ جو ہے وہ بس لوڈنگ اس میں ہوتی رہتی ہے اور بک آپ کے وہاں پہ لائیو نہیں ہوتی. جی, یہ تو کبھی کبھی ہوتا ہے نیٹ کا ایشو. ہوتا ہے. مطلب یہ پاکستان میں نا, میں ہمیشہ ایک چیز پہ مطلب بات کرتا ہوں کہ جو فری لانسنگ جو لائک کمیونٹی ہے نا, یہ کچھ بھی نہیں مطلب مانگتی سوائے اس کے کہ نیٹ آپ کی اسپیڈ بس آپ کی. نہیں, وہ ظاہر ریکوائرمنٹ ہے اس کی. میں یہ بات کروں کہ دیکھیں وہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز بھلے ہے, لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ نیٹ کا ہر وقت ایشو رہتا ہے. ہر وقت تو خیر نہیں ہوتا, ظاہر نہیں ہوتا. باقی اس میں یہ ہوتا ہے کہ آبویسلی جب ٹاپک کوئی ایسا آ جائے کہ اس کے لیے رائٹرز کو پراپر طریقے سے ایک ریسرچ مطلب کرنی ہوتی ہے, اور آبویسلی جب سے اے آئی آیا ہے تو کام تھوڑا ایزی ہو گیا ہے. بٹ جو بکس ہوتی ہیں اس کا کانٹینٹ آبویسلی ہیومن جو ہے وہ اس میں اس کا انپٹ بہت زیادہ ضروری ہے. ہر چیز جو ہے وہ, کیونکہ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جو اے آئی ہے نا وہ اٹ سیلف ایک ٹول ہے, اور ٹول نے بھی انفارمیشن وہی والی کمپائل کرنی ہے جو انٹرنیٹ پہ آلریڈی رکھی ہوئی ہے, اور جو اس کا ایک سلیکشن ہوتی ہے وہ اس کے اپنے حساب سے ہوتی ہے. لیکن جو رائٹر ہوتا ہے وہ ٹاپک کو سمجھ کے اپنے حساب سے اس چیز کو وہ لکھتا ہے. تو رائٹنگ کی حد تک ہمیں تھوڑے بہت ایشوز ہمیں آتے ہیں, باقی جو چیزیں ہیں وہ بہت ایزی ہیں, اس میں کوئی چیز نہیں. فار ایگزامپل اگر کسی نے اپنی کوئی بک پبلش کروانی ہے تو وہ پھر اس کا مطلب ہے پہلے آپ سے پوچھے گا کہ میں کس موضوع پہ لکھوں. جی, ایسا ہی ہے. سو فار ایگزامپل میں آپ سے کہتا ہوں جی مجھے کتاب لکھنی ہے, آپ مجھے بتائیں گے جی یہ 2-3 موضوع جس میں آپ نے ہاؤ بھی کہہ دیا اور آپ نے پیرنٹنگ بھی کہہ دیا, اور فار ایگزامپل میں بھی فینٹیسی بکس بھی ہو سکتی ہیں. بالکل ہے. سو آپ مجھے بتائیں گے جی یہ کمپیریٹیو ہے نیش, آپ اس پہ کام کریں. اب جب میں نے کام کرنا ہے تو کیا میں اس میں اے آئی کا استعمال کر سکتا ہوں؟ بالکل ہو سکتا ہے. آپ اے آئی سے پوری بک بھی آپ لکھوا سکتے ہیں, بٹ دا تھنگ از کہ یو ہیو ٹو ریفریز اٹ فرام دا اسٹارٹ ٹل اینڈ. ہیومن ٹچ. یس, وہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. اور پھر امیزون کے اینڈ پہ اے آئی کی جو بکس ہیں وہ الاؤڈ ہیں, بٹ کسی حد تک. اوکے. ایسے نہیں کہ پورا کا پورا کانٹینٹ آپ اٹھا کے آپ کاپی آپ پرسنٹیج الاؤڈ ہے. یس. اور پھر دوسرا مسئلہ یہ کہ جو ریڈرز ہیں اس کو جب تک کانٹینٹ سے ویلیو نہیں مطلب ملے گی اس بک کا فائدہ نہیں. ٹھیک ہے. سو میں نے وہ کتاب لکھ لی, آپ کو دے دی, آپ نے پبلش کر دی, آپ نے اس کی مارکیٹ کیا, ایسے ہی ہے؟ جی. کیا آپ کسی بک کو بیسٹ سیلر بھی بنا دیتے ہیں؟ جی بالکل. کیسے؟ بالکل ہے, اس میں ڈفرینٹ ہوتی ہیں. اس کی ایک چیز تو یہ کہ دیکھیں مارکیٹنگ بہت ضروری ہوتی ہے, کیونکہ جو امیزون کا ہے نا جو الگورتھم ہے وہ ورک کرتا ہے کی ورڈ بیس. تو کی ورڈ جو آپ کے ہیں وہ جب تک رینک نہیں ہوں گے تو آپ کی بک ویزیبل نہیں ہوگی. جب ویزیبل نہیں ہوگی تو آبویسلی وہ سیل نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. تو مارکیٹ کا ایک تو کانسیپٹ پاکستان میں یہ کہ آپ نے بس مارکیٹنگ کرنی ہے, جی یہاں سے ہمیں کچھ مطلب آئے گا. تو مارکیٹنگ کا ویسے کانسیپٹ یہ ہے کہ آپ جب تک مارکیٹنگ پراپر وے میں نہیں ہوگی نا, آپ کی بک آپ کی وہاں پہ رینک نہیں ہونی. تو جب رینک نہیں ہوگی تو وہ سیل نہیں ہونی. تو اس میں جو ایک اس میں ہے نا کانسیپٹ, جو ابھی آپ نے پہلے ایک کوشچن کیا کہ بک جو ہے وہ ٹاپک کون جو کرتا ہے, ڈیسائیڈ کرتا ہے. تو اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ جو رائٹرز ہوتے ہیں, اب کسی اسپیسیفک نیش میں ایک بندہ ہے, اس کی اپنی مطلب اس نے اس میں وہ کام کیا ہوا ہے, تو وہ اپنے حساب سے اس بک کو وہ اس نے لکھنا ہے. ایک ہوتا ہے آپ نے کمرشل پوائنٹ آف ویو سے آپ نے جانا ہے کہ آپ خود رائٹر نہیں ہیں, آپ نے کہنا ہے جی میں نے بس امیزون پہ میں نے بک لانچ کرنی ہے اور مجھے وہاں سے بس سیل آئے. تو اس کے لیے پھر یہ ریسرچ بہت ضروری ہے. اس کے لیے پھر گائیڈنس آپ دیں گے. بالکل. سو اگین چارج کیا کرتے ہیں پھر آپ جب آپ اسے گائیڈ کر رہے ہیں,
वो सिर्फ लिख रहा है, वो चाहे एआई से लिखने के बाद उसको रिफ्रेश कर रहे हैं, कंसल्टेशन चार्जेस होंगे ना? हाँ, पर वो लेकिन कितने हो सकते हैं, क्योंकि ज़रा वो चार्जेस हम लोग चार्ज करते हैं $100 $100 एक राइटर से चार्ज करते हैं, जिस पे आप उसे गाइड कर रहे हैं टॉपिक, उसे गाइड कर रहे हैं कीवर्ड्स, उसकी पब्लिशिंग कर रहे हैं और मार्केट कर रहे हैं। इसमें ये कंसल्ट है कि उसमें सिर्फ हम उसको पूरा एक ओवरव्यू मतलब बता रहे हैं कि फ्रॉम द स्टार्ट टिल एंड क्या क्या स्टेप्स होंगे और किस किस वे में हम लोग साथ जाएंगे। जब अगर कोई हमारे पास एक लाइक मतलब प्रोजेक्ट आता है कि उन्होंने कहा कि जी बस आपने हमें एक बुक दिया देनी है और इसको हमने वहाँ पे लॉन्च करना है, तो उसके लिए चार्जेस फिर और हैं, वो अलग है, क्योंकि उसमें A to Z हमने काम उस पर सारा करना है। इज इट अ गुड सोर्स ऑफ इनकम? सोर्स ऑफ इनकम अच्छी इससे जनरेट होती है? मैं आपको अगर एग्जांपल दूं तो हमारी एक क्लाइंट है, शी इज़ बेस्ड इन USA और वो खुद ब्लैक अफ्रीकन है। तो जब उन्होंने हमें अप्रोच किया था 2021 में, तो उन्होंने मुझे कहा कि मेरे पास एक टॉपिक है और मुझे इस पर आप बुक लिखवा के दें। तो टॉपिक जब हमने देखा तो वो क्योंकि खुद रहती हैं USA में, तो टॉपिक वो था ब्लैक अफ्रीकन्स के ऊपर। तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा आप तो USA में रहती हैं तो वहाँ पर तो ये बड़ा मतलब रेसिज्म वगैरह बहुत ज़्यादा है, तो कोई आपको इशू तो ना हो। तो कहती हैं नहीं आप बस बुक लिखते हैं। तो मैंने कहा इसकी वहाँ पे जो अभी हमने इसको देखा है ना इस टॉपिक को, इसकी वहाँ पे सर्च नहीं है, मतलब सर्च वॉल्यूम इसका बहुत कम है। तो कहती है नहीं बस मुझे आप बुक लिखते हैं। हमने वो बुक लिखी और पिछले 4 साल से उसकी मार्केटिंग हमारे पास है। अभी ऑन एवरेज उस एक बुक से जो अर्न हो रहा है उसको $18,000 USD मंथली। अच्छा, लेकिन इसकी $18,000 यस, लेकिन इसके पीछे 4,500 की मार्केटिंग भी है, मतलब हर मंथ। लेकिन फिर भी आप ये देखें कि इसमें आपको सिर्फ वन टाइम कॉस्ट है, इसमें आपने हर दफ़ा स्टॉक नहीं मतलब बाय, इसमें तो स्टॉक तो है नहीं। लेकिन हर महीने $4,500 तो देने हैं। नहीं मतलब आप स्टार्ट करते हैं स्लोली, ऐसे नहीं होता कि फ्रॉम द डे वन आपने शुरू में अर्निंग नहीं होती, आहिस्ता आहिस्ता Yes, होती है। बिल्कुल। मार्केटिंग किस तरह करते हैं? मार्केटिंग इसके अमेज़न के होते हैं जो इसकी हैं एड्स हैं, ठीक है। और फिर इस पे वेरीफाइड रिव्यूज़ होते हैं। फिर हम इसमें डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं, लाइक फेसबुक के जो है उस पर हम लोग करते हैं, इसको मार्केट करते हैं। तो डिफरेंट मतलब प्लेटफॉर्म है, इस पर हम लोग इसको लेके जाते हैं बुक्स को। ओके, और ज़ाहिर है ये वाकई अच्छा सोर्स ऑफ इनकम है अगर आप यानी किताब आपकी गाइडेंस के बाद लिख ली है, स्टार्टिंग फ्रॉम $100 राइट कंसल्टेंसी के, Yes. और उसके बाद आपने फिर मार्केटिंग, तो जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। अगर $4,500 देके $1,800 आ रहे हैं तो वाई नॉट, आई मीन इट्स अ गुड थिंग, लोग कर भी रहे हैं। पाकिस्तान से ऐसी कोई एग्जांपल जो आप कोट करना चाहते हो इसी तरह किसी मौजू पर किसी ने किताब लिखी और अभी ही और शी इज अर्निंग? या है ही नहीं? पाकिस्तान से नहीं, पाकिस्तान से काफ़ी हैं, बट मसला ये कि अमेज़ॉन के ऊपर ना जो लैंग्वेज है ना उसका एक मतलब इशू है कि उर्दू जो बुक्स हैं वो लॉन्च तो होती हैं बट पाकिस्तान से नहीं लॉन्च होती। ये एक मतलब प्रॉब्लम है, एक बैक ड्रॉप है यहाँ। उर्दू की किताबें पाकिस्तान से लॉन्च ही नहीं होती? अमेज़ॉन के ऊपर लॉन्च नहीं हो सकती, हो ही नहीं सकती? नहीं हो सकती, कहीं और से हो सकती हैं? कहीं और से हो सकती हैं। अच्छा, ये क्यों? बस पाकिस्तान में थोड़ा सा उन्होंने वो किया हुआ है कि लैंग्वेज का मतलब प्रॉब्लम है, और पाकिस्तान में अकाउंट क्रिएशन भी काफ़ी लाइक मतलब प्रॉब्लम है। लेकिन किंडल का एक वाहिद अकाउंट है जो पाकिस्तान से बैठ के इजीली आप बना सकते हैं, और इसके लिए कोई कंपनी की आपको ज़रूरत नहीं है, अपनी लोकल जो डिटेल्स हैं उस वहाँ पे आप लाइक राइट। वो कासा कोई मैसेज आप देना चाहते हो, स्पेशली वो लोग जो कि लिखना चाहते हैं और कमाना चाहते हैं, कैसे वो रब्ता कर सकते हैं, कैसे वो इसके थ्रू कमा सकते हैं? मैसेज सिर्फ ये है कि किसी भी चीज़ में ओवरनाइट सक्सेस नहीं है। सही बात। मतलब ऐसे नहीं है कि आप 18,000 आपने सुना तो आपने फ़ौरन कहा कि हाँ भाई मैं भी इसमें आता हूँ और मैं जंप इन करता हूँ। सोच लिया था वैसे। और दूसरे इसमें ये कि टाइम लगता है, यानी आप ये समझ लें कि इस पे ऑन एवरेज आपको 4 से 5 मंथ 6 मंथ्स एटलीस्ट आपको लगते हैं कि स्लोली आप इस पर स्टार्ट करते हैं। और जैसे मैंने आपको इस एक केस स्टडी का मैंने आपको मतलब बताया कि $18,000 वो अर्न करें, बट उसको इस लेवल तक आते 4 साल भी लगे। तो टाइम लगेगा इसमें। और जितने भी यंग लोग हैं या जितने भी लोग अभी इस वक्त यहाँ पे हैं जो सुन रहे हैं कि आपने अगर ऑनलाइन फील्ड में आना है तो कंसिस्टेंट और प्लस फोकस और टाइम आप देंगे तो फिर आप ये बहुत ज़रूरी है जी। कंसिस्टेंसी तो सबसे मेन इंग्रेडिएंट होता है सक्सेस का। अगर आप कंसिस्टेंट हैं तो फिर आप वाकई आगे जाएंगे। गेन ज़ाहिर है उसमें आपकी टाइम बहुत ज़रूरी है, कितना आप टाइम इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, कितना आप फोकस्ड काम कर रहे हैं। एंड ओवरनाइट कुछ नहीं होता। हाँ। तो ओवरनाइट आपके लिए ओवरनाइट है, बट किसी की कितनी स्ट्रगल है थ्रू आउट वो आपको नहीं पता होता। बड़ा ज़रूरी है कि फोकस्ड रहें, कंसिस्टेंट रहें, और उसके बाद जो है जितनी आप ज़ाहिर है जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। बहुत शुक्रिया वकासा प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन हम बढ़ेंगे एक ब्रेक के जानिब, स्टे विद अस।
वेलकम बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। अब कहते हैं जी हर तरह का इलाज आ गया, दिमागी इलाज भी अगर उसकी बात करें तो कुछ चीज़ों का इलाज है इस दुनिया में, कुछ का नहीं है। हालांकि और लेकिन जिनका इलाज है वो हमने कराना नहीं है। लेकिन जो मैक्सिमम चीज़ों का इलाज है वो अब डिफरेंट तरीका उसके लिए आना शुरू हो गए हैं। डिफरेंट तरीकों की अगर हम बात करें, जिस तरह शुएब आप ये कहते हैं कि जिस तरह आप मेडिसिन लेते हैं तो ज़्यादातर लोग अवॉइड कर रहे होते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है, अनटिल अनलेस बहुत ज़्यादा नीड नहीं है एक चीज़ की, क्योंकि उसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। हमने तो ड्रग्स का अब्यूज़ किया है ना, मेडिसिन का अब्यूज़ किया है। हम तो ये करते हैं, और आज हम ओपनिंग में ये बात कर रहे थे कि किस तरह से आपको अपनी इम्यूनिटी को फाइट करने देना है और किस तरीके से आपने मेडिकेशन की तरफ नहीं जाना, आप घर के घरेलू टोटके अपनाएं, उसके साथ अपनी बॉडी को टाइम दें, रेस्ट हो, और उसके बाद आप बेहतर फील करना शुरू करते हैं लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन की तरफ। ऐसे में जब होम्योपैथिक की बात होती है कि होम्योपैथी ये इलाज इसकी तरफ अगर जाया जाए तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं वो कहते नहीं होते, और एक लॉन्ग टर्म जो है वो आपको इसका इम्पैक्ट नज़र आता है किसी भी बीमारी के अगेंस्ट। लेकिन इसमें एक राय ये भी होती है कि बहुत स्लो होता है। ये तो एक राय है वैसे। हाँ, ये राय है कि फौरन से फ़र्क नहीं पड़ जाता। बल्कि हम तो मजाक में ना किसी बंदे को भी कह देते हैं, जो बंदा में लगे ना कि कुछ नहीं कर रहा, उसके तो तुम बड़े होम्योपैथिक के हो, तुम कुछ नहीं कर रहे, ये है ना, हम कह देते हैं, ठीक है, हमने मजाक बनाया ना इसका। सो आज हम इसको अंडरस्टैंड करते हैं कि अच्छा इसका आगाज़ पाकिस्तान में किस तरह से प्रैक्टिस हो रहा है, किन किन बीमारियों का इलाज होम्योपैथी में हो रहा है, और कोई अगर ऐसे केसेस हमारे सामने आ भी जाएं कि अच्छा जी ये बीमारी थी और एलोपैथी से नहीं हो रहा था, या होम्योपैथी से ही स्टार्ट किया और इलाज हो गया, सो इसको अंडरस्टैंड भी करते हैं। प्लस हम ये मामला भी आज सामने रखेंगे कि हम ये देखते हैं कि एंटीबायोटिक्स रेजिस्टेंस आ रही है बॉडी के अंदर, तो क्या वाकई अगर ऐसा कुछ हो जाए और आपको इन्फेक्शंस हों तो क्या होम्योपैथी में इसका इलाज होता है, इस पर बात करेंगे। डॉक्टर बशारत अली साहब ने हमें ज्वाइन किए, होम्योपैथिक डॉक्टर हैं, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? वालेकुम, थैंक यू जी। सर बहुत शुक्रिया। कितना अर्सा हो गया सर आपको होम्योपैथिक का से इलाज करते हुए? मुझे तकरीबन 20 साल हो गए जी। ओके सर, थोड़ा सा बताएंगे आगाज़ जर्मनी से हुआ था होम्योपैथी का, थोड़ा सा अगर हम ओवरव्यू ले लें इसका कि जर्मनी से आगाज़ हो, क्या आज पूरी दुनिया में हो रहा है प्रैक्टिस, ये रुझान कम हो रहा है, बढ़ रहा है, क्या है? ये रुझान तो बढ़ रहा है। होम्योपैथी का जो इब्तदा है ये जर्मन से हुई थी। जर्मन फिजिशियन थे डॉक्टर फ्रेडरिक सैमुअल हनीमन, उन्होंने 1796 में इसको शुरू किया था, ईजाद किया था, और आज तक ये चल रहा है और दिन ब दिन ये बढ़ रहा है। इसका जो है ना तरीका इलाज अपनी अफादियत की वजह से लोग इसके ज़रिए इलाज कराना पसंद करते हैं और करवा रहे हैं। ये बहुत ज़बरदस्त है, अच्छा है। अच्छा, किस तरह से काम करता है, थोड़ा सा बताइएगा, किस तरीके से इलाज होता है? बिकॉज अब जो हम देख रहे हैं कुछ ये रुझान भी है कि लोग कहते हैं अच्छा हमें होम्योपैथिक इलाज कराए, फ़ौरन फ़र्क पड़ गया, लेकिन वो शायद स्टीरॉइड्स का इस्तेमाल हो रहा है उन छोटी छोटी गोलियों के अंदर, उसको पता भी नहीं होता, और वाकई जब वो लें तो फॉर द टाइम बीइंग फ़र्क पड़ना शुरू हो जाता है। तो थोड़ा सा बताइएगा कि स्लोली वर्क क्यों करता है ये? आपने बहुत ज़बरदस्त सवाल किया है। मैं चाह रहा था इसको मैं किसी तरह ना मुझे पूछे, तो बाई चांस आपने वही पूछ लिया। तो ये जो आपने बात की होम्योपैथी क्या है, पहले तो ये समझने की ज़रूरत है। होम्योपैथिक ग्रीक वर्ड है, ये दो अल्फाज मिलके बनता है, होमियोज और पैथोज। होमियोज मतलब सिमिलर, बेलमिसल, और पैथोज बीमारी, यानी वो चीज़ जो किसी हेल्दी इंडिविजुअल के अंदर बीमारी पैदा कर सकती है, वही अभी अगर हम मिनिमम डोज में मरीज़ को देते हैं तो वो ठीक कर देती है। इसको होम्योपैथी कहते हैं। इसको अगर मज़ीद में थोड़ी वजाहत करूँ तो ये है, प्रूविंग के दौरान हेल्दी इंडिविजुअल के अंदर, सेहतमंद इंसानों के अंदर जो क्रूड फॉर्म में चीज़ बीमारी को पैदा करती है, वही सिम्टम लेके अगर कोई मरीज़ हमारे पास आए तो सिमिलर वही उसको हम मेडिसिन वो जो दी है क्रूड फॉर्म में मिनिमम डोज में दे तो उसको क्योर करती है। ये होम्योपैथी है। ओके, इस असूल पे चलती है, सिमिलिया सिमिलिबस कुरेंटर, लाइक क्योर्स लाइक, यानी जो अंदर डिजीज़ है उसके ख़िलाफ़ बाहर से आर्टिफिशियल डिजीज़ हम देते हैं मिनिमम डोज में, वो उसको ठीक कर देती है। बुनियादी तौर पे होम्योपैथिक बॉडी के अंदर सेल्फ हीलिंग जो मैकेनिज्म है उसको एक्टिवेट करती है, स्टिमुलेट करती है, और वो बीमारी के ख़िलाफ़ एक्शन लेता है। तो बेसिकली इम्यूनिटी बिल्ड करने का काम करती है, आप कह सकते हैं इम्यूनिटी वाइटल फोर्स, हम होम्योपैथी में उसको वाइटल फोर्स का नाम देते हैं। और डॉक्टर हनीमन ने उसको अपने 6th एडिशन के अंदर वाइटल प्रिंसिपल्स का नाम दिया। वाइटल प्रिंसिपल को हम स्टिमुलेट करते हैं और वाइटल फोर्स पूरी बॉडी को रेगुलेट करती है। वो ऑटोमेटिक है और ऑटोक्रेट है। जहाँ तक आपने बात की कहीं इसमें स्टेरॉइड तो नहीं है, ये बहुत बाज़ात मीठी मीठी गोलियाँ डॉक्टर देते हैं तो तेज़ी से ठीक कर देती है।
तो होम्योपैथी में डॉक्टर हनीमन ने ऑर्गन ऑफ मेडिसिन के अंदर अफोरिज्म नंबर 2 में लिखा, द हाईएस्ट आइडियल ऑफ क्योर इज रैपिड, जेंटल एंड परमानेंट रिस्टोरेशन ऑफ द हेल्थ। जो क्योर है ना वो रैपिड है, जेंटल है, आसानी से मरीज ठीक हो जाता है और परमानेंट ठीक होता है। ऐसा नहीं होता कि आज आपने दवाई खाई और ब्लड प्रेशर ठीक रहेगा, कल फिर हाई हो जाएगा, कल फिर दवाई खानी पड़ेगी। अगर होम्योपैथी के असूल के तहत मरीज ठीक हो जाता है, क्योर हो जाता है, तो वो ऐसा नहीं होता कि सिम्टम वापस आएँ। अच्छा, यानी एलोपैथी में तो ये है ना कि अगर ब्लड प्रेशर है तो आप लाइफ लॉन्ग मेडिकेशंस हैं, जी, तो जी। क्या होम्योपैथिक मेडिसिन में ऐसा नहीं है? नहीं नहीं, एलोपैथिक पैलिएटिव थेरापी है, वो सिम्टम को पैलिएट करती है, होम्योपैथिक सिम्टम को क्योर करती है। फॉर एग्जांपल क्यों? ब्लड प्रेशर का इलाज होम्योपैथी में कैसे होता है? होम्योपैथी बुनियादी तौर पे पेशेंट को हम एज ए होल लेते हैं, उसको इमोशनल, मेंटल, फिजिकल लेवल पे देखते हैं, हर एंगल से उसको एनालाइज करते हैं और उसके बाद फिर हम एक रेमेडी की सिलेक्शन करते हैं और वो जो रेमेडी है उसको कंप्लीट क्योर करती है। नहीं, वो मेडिसिन क्या करती है बॉडी में जाके? वो बॉडी में जाके जो सेल्फ हीलिंग फोर्स है उसको स्टिमुलेट करती है, उसको उसके लिए तैयार करती है कि वो उसको ठीक करे। नहीं, अगर आज कोई आपके पास आता है और उसको ब्लड प्रेशर का मसला है और आप उसे मेडिसिन देते हैं पूरे एक समझने के बाद, तो कितने अरसे में उसका ब्लड प्रेशर ठीक हो जाएगा और मेडिसिन पे आप वो डिपेंडेंट नहीं रहेगा? वो डिपेंड करता है कि उसका लाइफस्टाइल क्या है, उसका लाइफस्टाइल भी ठीक करना पड़ेगा। उसका लाइफस्टाइल क्या है, उसकी जॉब क्या है, उसका पॉजिटिव फैक्टर क्या है, उसको क्यों ये हुआ, स्ट्रेस है, उसको वो खाने पीने में कोई प्रॉब्लम है, वो सारी चीज़ों को इन्वेस्टिगेट करने के बाद लाइफस्टाइल हम मॉडिफिकेशन की तरफ लेके जाते हैं आप। हाँ उसको भी बिल्कुल करते और हैं। फिर जो होम्योपैथिक इलाज है उसके जरिए इम्यूनिटी को बिल्ड किया जाता है Immunity को ताकि build उस बीमारी को फाइट किया जा हाँ सके। जी, यहाँ पे मज़ीद अगर आप चाहें तो मैं वजाहत कर जी जी सकता हूँ। प्लीज़। एलोपैथिक में किसी माइक्रोब के ख़िलाफ़ ख़ास मेडिसिन दी जाती है, जैसे एंटीबायोटिक। होम्योपैथी में किसी ख़ास माइक्रोब के लिए कोई मेडिसिन नहीं होती। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हम टोटलिटी ऑफ सिम्टम लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग रेमेडी की सिलेक्शन करते हैं और वो जो हमारी दवाई है वो डायरेक्ट माइक्रोब को हिट नहीं करती, ओके। उस बैक्टीरिया को किल नहीं करती। हमारे बॉडी के अंदर अल्लाह ने एक डॉक्टर दिया हुआ है जिसको मैं वाइटल फोर्स का नाम आपको बता रहा ठीक है। हूँ, वो उसको बताती है, स्टिमुलेट करती है, वो उसके खिलाफ काम करती है। ओके। ये है अच्छा, होम्योपैथिक और सिस्टम। साइड इफेक्ट्स क्या हैं इसके होम्योपैथी के अगर बाद? राइट होम्योपैथी की जाए, सही वे से होम्योपैथी की जाए तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। हाँ अगर आप कहीं रॉन्ग करें तो फिर उसके साइड इफेक्ट हो सकते ये हैं। हमें कैसे मालूम होगा कि हमारे साथ जो होम्योपैथी की मेडिसिन है वो राइट होम्योपैथी है या? उसमें यह है कि आप जब आप इलाज के लिए जाएं तो आप मुस्तनिद डॉक्टर के पास जाएं जो वाकई आप नहीं समझते हैं। नहीं, इस पर्सपेक्टिव से कि हमें अगर नहीं पता कि वो डॉक्टर मुस्तनिद है या नहीं, तो क्या कोई साइड इफ़ेक्ट्स अपने अंदर नोट करे, कोई ऐसे सिम्टम्स होते हैं जिससे आप समझ जाएं कि ये जो दवाई है ये ठीक नहीं है और चेंज करना चाहिए डॉक्टर? जी, उसमें यह है कि देखिए पहले आपको मैंने बता दिया कि डॉक्टर हनीमन ने ऑर्गेनन के अंदर लिख दिया, द हाईएस्ट आइडियल ऑफ क्योर इज़ रैपिड, जेंटल एंड परमानेंट रिस्टोरेशन ऑफ द हेल्थ। अगर आप होम्योपैथी डॉक्टर के पास जा रहे हैं, आपको आराम भी नहीं आ रहा और डॉक्टर कह रहा है ये बहुत स्लो है, होम्योपैथी में स्लो का आपको तस्वर ही नहीं है। अच्छा, ये तो रैपिड है। अगर स्लो तब है जब रेमेडी की सिलेक्शन ही सही नहीं है। इसका मतलब है वो जो राय कायम हुई है वो गलत है। ये एक मिथ है, ओके, ये रॉन्ग है। ओके। अब सर आ जाते हैं, बहुत से ओवर द काउंटर हमें दवाइयाँ क्योंकि लेने की आदत भी है, वो चाहे एलोपैथिक मेडिसिन हो चाहे होम्योपैथिक मेडिसिन ही क्यों ना। वो जी फुप्पो के बेटे को हुआ था, वो उसने दवाई खाई थी, ठीक हो गया, तुम भी ये खा लो। हम गए, हमने दवाई ली, खाया, असर ही नहीं हुआ। ये जो डिफरेंट कॉम्बिनेशंस की होम्योपैथिक मेडिसिन मार्केट में मौजूद होती हैं और ये लेके हम जो इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या इससे वाकई फ़र्क पड़ता है? देखिए ये तो होम्योपैथिक असूल के ख़िलाफ़ है। अच्छा कॉम्बिनेशन कभी भी होम्योपैथी में नहीं दिया जा सकता। अच्छा, डॉक्टर हनीमन जो इसके फाउंडर हैं वो अफोरिज्म नंबर 273 में लिखते हैं, वो तो यहाँ लिखते हैं कि बिल्कुल इट इज़ एब्सोल्युटली नॉट अलाउड इन होम्योपैथी कि आप एक से दो दवाइयाँ दें एक अच्छा। वक्त में। आप एक मेडिसिन दे सकते हैं, कभी कॉम्बिनेशन इस्तेमाल नहीं कर सकते। जो भी होम्योपैथी में कॉम्बिनेशन इस्तेमाल हो रहे हैं वो होम्योपैथिक के सिस्टम के असूल के ख़िलाफ़ हैं। ओके, यानी कॉम्बिनेशन इस्तेमाल करना ही नहीं है। कोई डॉक्टर अगर दे कॉम्बिनेशन तो वो गलत होगा। वो गलत होगा। डॉक्टर भी दे कॉम्बिनेशन तो इसका मतलब है वो क्लासिकल होम्योपैथ नहीं है। ओके। वो होम्योपैथी को असूल के तहत नहीं जानता और ना असूल के तहत प्रैक्टिस कर रहा है। आपको समझ आना चाहिए। जैसे एलोपैथी में हम देखते हैं कि सॉल्ट या फार्मूला हमारे सामने आता है, ब्रांड्स डिफरेंट होते हैं और वो हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं। सो होम्योपैथी में क्या होता है? वो जो ड्रॉप्स हैं या जो भी आप डाल रहे हैं गोलियों के अंदर, वो क्या चीज़ है? वो सॉल्ट है कोई, वो केमिकल है कोई, वो क्या चीज़ है? देखिए होम्योपैथिक मुख्तलिफ ज़राए हैं ऐसे जिनसे मेडिसिन तैयार होती हैं। इसमें एनिमल किंगडम भी है, मिनरल भी है और प्लांट भी है।
یہ سب چیزوں سے میڈیسن تیار ہوتی ہیں. میڈیسن کو ہم اس کا ایک پراپر طریقہ ہے, اس کو پوٹینٹائز کرتے ہیں, پوٹینٹائز کرنے کے بعد منیمم ڈوز میں لے کے آتے ہیں, اس کے بعد میڈیسن دیتے ہیں. وہ چونکہ پرووڈ ریمیڈی ہوتی ہیں. پروونگ یہ ہے کہ جب ہم ہومیوپیتھی میڈیسن کو تیار کرتے ہیں تو صحت مند انسان لیتے ہیں, ان کو کروڈ فارم میں کھلاتے ہیں, جو بیماری ان کے اندر وہ پیدا کر دیتی ہے وہ ایک کتاب میں لکھ دیتے ہیں, اس کو ہم مٹیریا میڈیکا کہتے ہیں. اور وہی سمٹم لے کے اگر کوئی مریض آئے تو وہ میڈیسن اس کو منیمم ڈوز میں دیتے ہیں, پوٹینٹائز جو کی ہوتی ہے ہومیوپیتھک اصولوں کے تحت, تو مریض ٹھیک ہو جاتا ہے. اچھا, کیا رسکی ہوتا ہے کہ جو آلریڈی میڈیکیشن کوئی کسی کو بیماری سیریس بیماری ہے, وہ آلریڈی میڈیکیشن لے رہا ہے, آپ لوگ میڈیکیشن چھڑوا کے اس کے بعد ہومیوپیتھک علاج کی طرف لے کر جائیں, کیا ایسے کیسز آپ لوگ لیتے ہیں یا ریکمینڈڈ نہیں ہوتا کہ کوئی سیریس بیماری ہے تو مت اس طرف جائیں, کورس کمپلیٹ کریں؟ نہیں, ایسا نہیں ہے, وہ ڈیپینڈ کرتا ہے, کیس ٹو کیس ویری کرتا ہے. دیکھیے کچھ ایسے کیسز ہیں جہاں پہ ایلوپیتھک علاج چل رہا ہوتا ہے, تو وہاں پہ اگر مناسب ہو تو ہومیوپیتھک علاج کیا جا سکتا ہے, وہ دیکھا جائے گا. کیا جا سکتا ہے, چھڑوایا نہیں جاتا ایلوپیتھی؟ نہیں, چھڑوایا نہیں جاتا. ہاں, کچھ ایسے کیسز ہیں جہاں پہ ہم منع کر دیتے ہیں, وہ اس لیے کہ جو ایلوپیتھک میڈیسن ہے وہ سمٹم کو پیلیٹ کر رہی ہوتی ہیں, جو ڈیزیز ہے یا ٹوٹیلٹی آف سمٹم ہے وہ ڈسٹرب ہو رہی ہوتی ہے, یعنی پوری مرض کی جو تصویر ہے وہ ہمارے سامنے نہیں آتی, پیلیشن ہو رہی ہوتی ہے نا, تو پھر ہم اس وقت تھوڑا ایلوپیتھی کو روکنے کا کہتے ہیں تاکہ ہمیں صحیح مرض سامنے آئے, اس کے اکارڈنگ ہم ریمیڈی کی سلیکشن کریں. اچھا, بہت سی جگہ پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ جو پتے کی پتھری یا گردے کی پتھری کا علاج ہومیوپیتھی میں ہے, حالانکہ ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں سرجری کرانی ہے, ڈائگنوسس ہے, پتھری موجود ہے, سرجری ہونی ہے, تو ہومیوپیتھی کے علاج میں کیسے وہ پتھری ختم ہو جاتی ہے؟ دیکھیے, جہاں پہ سرجری کا ہے یہ بہت زبردست اپروچ ہے, یہ انسانیت کے لیے اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, اور ایلوپیتھی سسٹم اس میں بہت اچھا کام کر رہا ہے. تو یہاں پہ جہاں پہ ایمرجنسی ہو جائے تو سرجری ظاہر ہے کروانی چاہیے, لیکن اگر گال سٹون ہے یا رینل سٹون ہے تو یہاں پہ ہومیوپیتھی بہت اچھا اپروچ رکھتی ہے, چونکہ ہم جیسے پہلے میں نے کہا ہم وائٹل فورس کو دیکھتے ہیں, ٹوٹیلٹی آف سمٹم پہ مریض کا علاج کرتے ہیں, اور ٹوٹیلٹی آف سمٹم میں جو میڈیسن آ رہی ہے وہ دیتے ہیں, تو وہ چیزیں ریموو ہو جاتی ہیں. نہیں, لیکن آپ کہہ رہے ہیں نا سرجری بھی ٹھیک ہے. نہیں, اس وقت جب ایمرجنسی ہو جائے. اچھا, جب کہیں آبسٹرکٹ کر دے. ہاں, وہ ہو جائے, یا پھر کہیں مریض کو تکلیف بہت زیادہ ہے, پین تو نہیں کیری کیا جا سکتا نا. کیونکہ دیکھیں اس میں ایک یہ رائے بھی ہوتی ہے کہ جی ہومیوپیتھی کا علاج تو ہے, لیکن دیکھیں یو ڈونٹ ہیو دا ایمرجنسی, بندے کو تکلیف ہوگی آپ کے پاس نہیں جائے گا, وہ سیدھا ہاسپٹل ہی جائے گا, تکلیف میں کوئی آپ کے پاس نہیں جائے گا, ایسا ہی ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے, وہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کنڈیشن کیا ہے. میں اس تکلیف کی بات کروں جس میں پھر ہاں, اس میں تو ہاسپٹل ہی جانا چاہیے, ہم بھی ہاسپٹل بھیجتے ہیں. اچھا, لیٹس سپوز کسی کو کوئی یہ کہا جا سکے کہ ہیپیٹائٹس ہے یا ایسی کوئی بیماری ہے جس کی کوئی ایمرجنسی سچویشن نہیں ہے, تو اس علاج کو, اس پیشنٹ کو آپ لیتے ہیں اور اس کو آپ علاج کی طرف لے کر جاتے ہیں, ایسا کہا جا سکتا ہے؟ کوئی ایمرجنسی سچویشن یا ایسی کوئی بیماری جو کہ بہت زیادہ جان لیوا ہو سکتی ہے اس ٹائم پہ, اس طرف آپ لوگ نہیں جاتے. تو اٹس بیٹر کہ آپ اینٹی بایوٹک یا جو بھی آپ کو ڈاکٹر نے ریکمینڈ کیا ہوا ہے کورس, آپ وہ کمپلیٹ کریں. جی بالکل, یہ ضروری ہے. ہاں جی, دیکھیے ایک پورا سسٹم ہے ایلوپیتھک سسٹم, اتنا بڑا نظام پوری دنیا میں چل رہا ہے, تو اگر ایمرجنسی ہو گئی ہے, کوئی ایسی کنڈیشن ہے, سرجری میں بہت اچھی اپروچ ہے جیسے میں نے پہلے کہا ایلوپیتھی میں, تو وہاں سے فائدہ اٹھانا چاہیے. ہاں, کرونک ڈیزیزز میں ہومیوپیتھی بہت اچھی اپروچ رکھتی ہے. جس طرح ہم ایستما کی بات کرتے ہیں یا ہم اسکن الرجی ہے, اسکن الرجیز ہیں, یا آرتھرائٹس ہے, کوئی ایسی بیماری ہے جس میں میڈیکل ایمرجنسیز انوالو نہیں ہوتی اس ٹائم پہ, تو وہ لانگ ٹرم آپ علاج کر سکتے ہیں. WHO اس بارے میں کیا کہتے ہیں ہومیوپیتھی کے بارے میں؟ جی, WHO کا جی کیا موقف ہے ہومیوپیتھی کے علاج کو لے کے؟ WHO اس کو TCIM میں رکھتا ہے, ٹریڈیشنل کمپلیمنٹری انٹیگریٹو میڈیسن میں. تو دنیا کے اندر تقریباً 80 ممالک کے اندر ہومیوپیتھی سسٹم چل رہا ہے. صحیح. اور لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. کوئی ایسی بیماری جس کے بارے میں آپ یہ رائے رکھتے ہوں کہ اس کا علاج ایلوپیتھی میں نہیں ہے بلکہ ہومیوپیتھی میں زیادہ مؤثر ہے؟ میں سمجھتا ہوں جتنے بھی کرونک ڈیزیزز ہیں, جیسے آرتھرائٹس ہے, اور اس کے علاوہ کولائٹس ہے, سورائسس ہے, جتنے بھی آٹو امیون ڈیزیزز ہیں, انگزائٹی, اسٹریس, یہ سب کا ہومیوپیتھی میں بہت اچھا علاج ہے. اوکے, ہاں جی, تو اس میں ہومیوپیتھی کو ضرور. اچھا, کوئی ایج گروپ بھی ہوتا ہے یا جس طرح ہوتا ہے کہ اس ایج کے بچوں کو یا زیادہ بزرگ جو ہیں ان کو نہ لے جایا جائے اس میڈیکیشن کی طرف؟ کوئی یہ ایلیجبلٹی بھی آپ لوگ ڈیفائن کرتے ہیں؟ نہیں, ایسا کچھ نہیں, بچوں اور بڑوں سب کے لیے, جوانوں اور بوڑھوں کے لیے, سب کے لیے ڈوز کے حساب سے آپ لوگ وہ تیار کرتے ہیں. ہاں جی, بہت افیکٹو ہے, اور بہت بلکہ بچوں کے لیے اور
बड़ों के लिए बहुत अच्छी है। अच्छा, हम चाहेंगे कि अगर सक्सेस स्टोरी कोई आपके पास हो, ऐसे तो ज़ाहिर है बेतहाशा होंगी, लेकिन कोई एक जो आपको लगता हो कि कोई एक ऐसी बीमारी थी जो कि नहीं क्योर हो रही थी, लेकिन आपने जब इलाज किया तो उससे बहुत उसका अच्छा रिजल्ट आया, कोई अगर एक दो केसेस आप शेयर करना चाहते हो? अच्छा ठीक है, मेरे पास एक पेशेंट आए फैसलाबाद से रीनल फेलियर के साथ। अच्छा, तो उनका GFR 10 पॉइंट समथिंग था और यूरिया भी 177 या 71 था। इसके अलावा GFR EGFR उनका 7 या 5 था। जब मेरे पास आए तो मैंने देखा, मैं चाह रहा था कि वो एमरजेंसी में जाएं क्योंकि उनकी कंडीशन इस तरह की थी। सिम्टम लिए उनकी मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त सिलेक्ट हो रही थी टोटलिटी ऑफ सिम्टम के ऊपर। ठीक है। तो मैंने उनसे कहा, देखें अगर आप विलिंग हो तो मैं इलाज कर सकता हूँ, अगर आप समझते हैं कि नहीं एमरजेंसी में हॉस्पिटल जाना है तो आप जिस तरह पसंद करते हैं कर लें। तो उन्होंने मुझे कहा, सर हम आपसे इलाज करवाना पसंद करते हैं, हम चाहते हैं आप ही इलाज करें, तो हमें ये ज़्यादा हम मुनासिब समझते हैं। तो जब वो उन्होंने कहा कि आप ठीक है, वो विलिंग थे, तो मैंने शुरू किया। तो उनको मैंने टोटलिटी ऑफ सिम्टम के ऊपर मेडिसिन दी, तो एक हफ़्ते के अंदर उनकी रिपोर्ट्स बेहतर आ गई। अच्छा, और आज तक वो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। माशाल्लाह, अल्लाह शिफा दे जी। तो ज़ाहिर बात है कि ऐसी बीमारियां होती हैं, वाकई परेशान भी हो रहा था मरीज़, और ऐसे में से शिफा मिल जाए तो और क्या चाहिए। क्या एंटीबायोटिक्स का मुतबादिल भी है होम्योपैथी में, कि अगर किसी जैसे बुखार में या अदरवाइज़ हम देखते होते हैं आजकल वैसे भी बहुत से बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं, वैसे तो हम वायरल में भी देखते हैं लोग धड़ ले रहे होते हैं, बट जब एंटीबायोटिक्स की एक्चुअल ज़रूरत होती है जिस्म को, क्या उसके अगेंस्ट होम्योपैथी में भी कोई दवाई होती है कि आपको एंटीबायोटिक ना लेनी पड़े? बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। अच्छा, एंटीबायोटिक से बहुत अच्छी, बल्कि अब तो सारी दुनिया इस पे वो कह रही है कि एंटीबायोटिक को रोक देना चाहिए, इसका इस्तेमाल रफ़ नहीं करना चाहिए जितना हो रहा है, ये बिल्कुल गलत है। सही बात। बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो तब लेना चाहिए। जहाँ पे आपको एंटीबायोटिक 1 हफ़्ता या 5 दिन लेना होती है, होम्योपैथिक आपको एक खुराक क्योर कर देती है, 1 से 2, इतना रैपिड। एंटीबायोटिक की बिल्कुल एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं पड़ती। मैंने आपसे पहले कहा कि एंटीबायोटिक डायरेक्ट बैक्टीरिया को किल करती है, और उसकी ख़ास डोज है कि वो इतने दिन हमने लेनी है, और उसके बाद साइड इफेक्ट्स भी नज़र आ रहे होते हैं। साइड इफेक्ट भी नज़र, और फिर उसके बाद ये है कि अगर आपने पहले छोड़ दी तो फिर भी आपके लिए वो नुकसानदेह है। तो अक्सर लोग पहले छोड़ देते हैं, पूरा प्रॉपर डोज लेते ही नहीं है, जिससे नुकसान हो रहा है। और कुछ लोग तो खुद ही लेना शुरू कर देते हैं, डॉक्टर के बगैर भी लेना शुरू कर देते हैं कि डॉक्टर ने भी तो एंटीबायोटिक ही देनी है, खुद ही ले लो। तो यहाँ पे होम्योपैथिक सिस्टम, अगर एमरजेंसी में एंटीबायोटिक जहाँ बैक्टीरिया आ गया, वहाँ पे टोटलिटी ऑफ सिम्टम के अकॉर्डिंग या कॉजेटिव फैक्टर को लेके इलाज किया जाए तो ये एक खुराक रिजल्ट देती है और 1 दिन में बंदा क्योर हो जाता है। अच्छा, मेरे पास एक पेशेंट आया, उसको फीवर था और चेस्ट इन्फेक्शन थी, गले में भी दर्द था। मैंने उनको खुराक दी और मैंने कहा दूसरी खुराक मुझे पूछ के लेना है, और 4 घंटे तक उनका बुखार उतर गया था, ठीक थे। और 6 दिन 7 दिन 5 दिन एंटीबायोटिक की ज़रूरत ही नहीं रहती, और आपको होम्योपैथिक मेडिसिन भी फिर 2 दिन लेने की जरूरत भी नहीं, एक ही खुराक काफ़ी होती है। और उसने क्योर किया, सिर्फ क्योर सिम्पटोमेटिक किया, रिलीफ नहीं था, जो एक्चुअल कॉज थी उस पे काम किया। काज पे उसने किया क्या कि आपकी जो वाइटल फोर्स थी उसको स्टिमुलेट किया, जो सेल्फ हीलिंग पावर है उसको बताया, स्टिमुलेट किया कि ये एक बैक्टीरिया आ गया है तो इसके खिलाफ काम करो, तो उसने काम किया, और उसने जो काम किया वो फिर कमाल किया। तो बॉडी ने फाइट किया, जी बॉडी ने फाइट इम्यूनिटी फाइट करती है। बुनियादी तौर पे होम्योपैथिक सिस्टम बॉडी को तैयार करता है उससे खिलाफ लड़ने के लिए। देखिए जो एंटीबायोटिक्स हम लेते हैं, ठीक है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस अपनी जगह पे, वो तो आप डोज कंप्लीट ना करें, जो कि ज़्यादातर लोग नहीं कर रहे होते, या बहुत ज़्यादा लेने से तो वो एक इम्पैक्ट आता है। बट अदरवाइज हेल्थ इश्यूज़ कितने ज़्यादा होते हैं, जिस तरह आपके स्टमक के इश्यूज़ हैं, आपके लिवर पे असर करना, किडनीज़ पे असर, कि पूरी बॉडी जो है वो एक तरह से इन्वॉल्व होती है। तो इट्स बेटर कि एंटीबायोटिक की तरफ ना जाया जाए अनटिल एंड अनलेस आपके डॉक्टर आपको कहें कि इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है इस वक्त, और आपकी बीमारी इस सिचुएशन में है कि उसके अलावा उसका क्योर नहीं है। जो क्रॉनिक डिजीज़ हैं उनके लिए ज़रूरी है कि ऑर्गेनिक तरीके की तरफ जाया जाए, क्योंकि वाकई जब पहले ज़माने की बात करें शोएब, तो पहले ज़माने में भी तो एंटीबायोटिक तो नहीं होती थी ऐसे कोई, सो ऑब्वियसली जड़ी बूटियाँ और इनकी इस तरीके से ही इलाज किया जा रहा होता, तो बड़ा मौसर इलाज होता था। अब तो बहुत ज़्यादा इस पे बात शुरू भी हो गई है ना, कि देखिए जी वो क्या है कि आपको डिफरेंट सिम्टम्स में आप एक ही गोली खा रहे होते हैं, एक ही डोज होती है, पूरी बॉडी पे जारी होती है, उसका ज़्यादा इफेक्ट आ रहा होता है। सो वाई नॉट टू ट्राई दिस, और जो लोग ट्राई कर रहे हैं, जिनके अच्छे एक्सपीरियंसेस है, ज़रा वो लोगों तक ये बात पहुंचा भी रहे होते हैं। सर थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे, साथ मौजूद थे आप, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आते हैं, साथ रहिए, ये है राइजिंग पाकिस्तान।
ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. شعبان کی 15ویں تاریخ یعنی شب برات. ہم اس رات کی فضیلت سے متعلق آج اس سیگمنٹ میں گفتگو کریں گے. گناہوں سے توبہ، مغفرت، اس پر آج ہم بات کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. کس طرح سے اہتمام کیا جائے اس رات کا بالخصوص، اور کیا ایسی پریکٹسز ہیں جو کہ ہم نے یوں تو عام کر رکھی ہیں، کلچر کا حصہ بنا دیں، لیکن اس کا ہمارے مذہب سے کوئی تعلق نہیں. اس پر بھی بات کرنے کی کوشش کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے مذہبی اسکالر علامہ اقبال قادری صاحب نے. سر السلام علیکم، کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ. علامہ صاحب بہت شکریہ. علامہ صاحب سب سے پہلے شب برات قرآن اور احادیث کی روشنی میں اگر ہم اس کو ایکسپلین کر سکیں، اس کی اہمیت اور فضیلت کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن کریم سورۃ الدخان میں آیہ کریمہ نمبر 3 اور 4 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے یہ قرآن پاک ہم نے برکت والی رات میں نازل فرمایا جس میں فرشتے ہر حکم لے کر اترتے ہیں. گو اس کے شان نزول میں اختلاف ہے کہ ایک مستند قول یہ ہے کہ یہ جو سورۃ الدخان میں لیلۃ المبارکہ کو یہ جو کس کو کہا گیا ہے، یہ شب قدر یعنی 27ویں رمضان کی رات ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ یہ آج جو شعبان کی 15ویں رات ہے، اس سے مراد یہ رات ہے. اور اس کی تائید حدیث مبارکہ سے بھی ہوتی ہے کہ حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس رات کو فرشتے آئندہ شعبان 15 شعبان تک جتنے بھی وفات پا جائیں گے، زندہ رہیں گے، دنیا میں آئیں گے، دنیا سے جائیں گے، کتنا رزق ان کو دیا جائے گا، یہ جو ہے یہ نازل کیا جاتا ہے. یہ اور دوسرا یہ رات ایک خصوصیت کے ساتھ صحیح احادیث بخاری، مسلم، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، دیگر کئی کتابوں کے اندر اس رات کی فضیلت آئی ہے. یہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ رات جب سورج غروب ہوتا ہے تب سے لے کے تو مطلع الفجر، فجر کی پو پھوٹنے تک یہ رحمت والی رات ہے، برکت والی رات ہے. اسی لیے اس کے 4-5 نام احادیث اور قرآن سے مروی ہیں: لیلۃ التوبہ، لیلۃ الرحمت اور لیلۃ السکھ، اور ایسے ہی لیلۃ الرحمہ کہ اس میں بہت زیادہ رحمت نازل کی جاتی. اچھا، کون سی عبادات ہیں جو کہ افضل قرار دی گئی ہیں، یا کون سی عبادات ہیں جن کا اہتمام کرنا چاہیے آج کی رات؟ جی آج کی رات اللہ تعالیٰ کو قیام اللیل بڑا پسند ہے، یعنی کھڑے ہونا، اور وہ نوافل اور نماز کی صورت میں زیادہ پایا جاتا ہے. کہ اس رات کو جو مخصوص اعمال ہیں، سب سے پہلے تو نماز تسبیح، جو کہ حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کزن جناب حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا. مشکات شریف کی یہ حدیث ہے کہ میں بھائی تمہیں وہ نماز نہ بتاؤں کہ اگر تم اس کو روز پڑھ لیا کرو تو تمہارے گناہوں کا کفارہ ہو جائے. اگر روزانہ ٹائم نہ ملے تو ہفتے میں ایک دفعہ، اگر ہفتے میں ایک دفعہ نہیں تو 1 مہینے میں ایک دفعہ، 1 مہینے میں ایک دفعہ نہیں پڑھ سکتے تو زندگی میں ایک دفعہ پڑھ لیا کرو، تو اس سے تمہارے گناہوں کی بخشش ہو جائے گی. یہ نماز تسبیح کی فضیلت ہے. یہ اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اور دوسرا تلاوت قرآن پاک، اس کی کثرت جتنا بندہ آسانی سے پڑھ سکے. اور تیسرا درود پاک ہے. چوتھا استغفر اللہ ہے. یہ اس رات کو خاص الخاص، اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی ہیں، ان سے پوچھا گیا بھئی یہ آپ شعبان کی 15ویں رات کیسے گزارتے ہیں؟ تو آپ نے کہا کہ میں اس کو 3 پارٹس کے اندر ڈیوائیڈ کرتا ہوں. پہلا حصہ عشاء کے بعد جو ہے وہ حضور علیہ السلام کی ذات پر درود پاک پڑھ کے گزارتا ہوں. دوسرا جو حصہ ہے وہ تلاوت قرآن پاک ذکر اذکار کر کے، اور تیسرا جو ہے وہ قیام اللیل یعنی کثرت سے نوافل پڑھ کے گزارتا ہوں. یعنی یہ ان میں سے کسی کو بھی، اور بعض 10 نوافل، بعض 25 نوافل، بعض 50 نوافل، اور بعض 100 نوافل بھی اس رات کو پڑھتے ہیں. تو جیسا آسانی سے بندہ کر سکے. کچھ نہیں کر سکتے تو یہ تو کر سکتے ہیں. مسلم شریف کی حدیث ہے، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو عشاء پڑھ کے سو جاتا ہے اس کو رات کے پہلے حصے نماز پڑھنے کا ثواب، عبادت کا ثواب ملتا ہے. اور جو فجر اٹھ کے پڑھ لیتا ہے اس کو اگلے رات کے آخری حصے کی عبادت کا ثواب، یعنی جو فجر اور عشاء پڑھ لے
اس کو ساری رات کا عبادت ثواب کا مل اللہ جاتا ثواب ہے۔ عطا تو فرمائے۔ جتنا آسانی سے کیا جا سکتا ہے وہ ضروری ہے، اس حساب سے عبادت، باقی ظاہر ہے ہر کسی کی اپنی ہمت، اپنا اسٹیمنا، اور آبویسلی اس لحاظ سے فرض، واجب اور کوئی نفل، سنت یہ چیزیں نہیں ہیں، مستحب ہیں، کر لیں گے تو کر لیں ثواب گے ہے۔ تو بہت اچھا ہے، کیونکہ ہمارے یہ بڑا مسئلہ ہے کہ ہم لوگ بحث میں تو پڑ جاتے ہیں، وہ جی نہیں یہاں نہیں لکھا ہوا، وہ ایسے نہیں کہا گیا، وہ ویسے نہیں کہا گیا، اس بحث میں وقت ضائع کر رہے ہیں لیکن نماز قائم نہیں کر رہے، عبادت فرض نہیں ہی کر کر رہے۔ لیں، فرض ہی ہے نا، Absolutely, فرض ہی ادا absolutely۔ کر لیں۔ اچھا، ایسے کون سے ہماری چیزیں کلچر کا پارٹ بن چکی ہیں؟ میں کلچر کے پرسپیکٹو سے کہوں گی، ریلیجن ہمارا آئی ایم شور اس طرح کی چیزوں کی اجازت نہیں دیتا ہوگا، اس کو پسند نہ کرتا ہو، جو ہم نے حصہ بنا لیا ہے۔ ہم آج کی شب کی اگر بات کریں جس میں پٹاخے چلانا یا اور بہت ساری ایسے ریچولز ہیں جو کہ حصہ بن چکی ہیں اب ہماری اس کا۔ بہت پیارا یہ سوال ہے۔ یہ ایک فضول چیز آئے گی کہ بالکل دیکھیں گے ادھر حدیث مبارکہ کے الفاظ کیا ہیں کہ شعبان کی 15ویں شب سورج غروب ہونے سے لے کے تو فجر تک اللہ تعالیٰ کی ذات عرش اولیٰ پہ تجلی فرماتی ہے اور آوازیں لگاتی ہے کہ وہ بخشش کا طلبگار میں بخش دوں، ہے کوئی اولاد کا طلبگار اولاد دے دوں، کاروبار کا طلبگار کاروبار دے دوں، مال کا طلبگار مال دے دوں، تو لوگ غفلت میں پڑے ہوتے ہیں۔ یعنی کہ یہ جس طرح میں نے شروع میں اس کے میننگ عرض کیے کہ رحمت کی رات، جب یہ رحمت کی رات ہے، توبہ کی رات ہے، تو اس میں توبہ استغفار کثرت سے کریں کہ توبہ اور استغفار اللہ تعالیٰ کو بڑی محبوب ہے۔ اور اس میں تھوڑا سا میں اس کی وضاحت کرنا چاہوں گا کہ عام طور پہ رسماً بول دیا جاتا ہے جی میں توبہ اور استغفار کر رہا ہوں، توبہ الگ چیز ہے اور استغفار الگ ہے۔ چیز ہے، وہ اس طرح کے توبہ کا تعلق جو ہے وہ فیوچر کے ساتھ، صحیح، اور استغفار کا تعلق جو ہے پاس کے ساتھ، ماضی کے ساتھ ہے۔ یعنی استغفار اپنے گزشتہ گناہوں پر کی جاتی ہے اور توبہ جو ہے وہ آئندہ نہ کرنے پہ کی جاتی ہے۔ یہ ڈفرنس ہے تھوڑا سا کہ جتنے بھی گناہ کیے ہیں اس کے بارے میں استغفار طلب کرنا۔ اور حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں خود اپنے رب سے روزانہ 100 دفعہ استغفار طلب کرتا ہوں۔ بخاری مسلم یہ حدیث ہے، 100 دفعہ استغفر اللہ پڑھنا یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول ہے تو ہمارا بھی معمول ہونا چاہیے۔ اور دوسرا توبہ، یہ لیلۃ التوبہ بھی ہے، اپنے جتنے بھی گناہ کیے ہیں ماضی کے اندر ان کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سامنے رکھ کے تو نادم ہونا، توبہ کی شرائط بیان کی گئی نا، اس کی ایک شرط ہے نادم ہونا، جو کیا ہے اس پر پچھتاوا ہونا۔ نمبر 2، وہ جس کے بارے میں توبہ کی جا رہی ہے وہ گناہ آئندہ نہ کرنا، نہ کیے جائیں۔ اور تیسرا یہ ہے کہ اس کا اگر تعلق حقوق العباد کے ساتھ ہے تو اس کو جس کا دینا ہے اس کو دے دیا جائے۔ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ کسی کا حق مار کے زمین دبا کے 5-10 ہزار لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ کھا کے نا تو ہم کہتے ہیں یا رب العالمین بخشش فرما، تو یہ توبہ نہیں ہوگی۔ کیوں نہیں ہوگی؟ کہ جس کا حق پہلے دینا ہے اس کو دیا جائے۔ دیکھیں نا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی میت آتی تو آقا علیہ السلام پوچھتے بھئی اس پر کوئی قرض تو نہیں، اور وہ حقوق العباد کہا جاتا ہے اس کے اوپر قرضہ ہے، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے میں اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھوں گا، پہلے اس کا قرض ادا کرو۔ پھر ایک امیر صحابی آگے بڑھتے ہیں، یا رسول اللہ میں قرض دے دیتا ہوں، آپ نماز پڑھائیں۔ یعنی اس حدیث مبارکہ سے معلوم ہوا کہ حقوق العباد والے بندے کا جنازہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھانا پسند نہیں فرما رہے۔ تو اس لیے اگر کسی کا دین دینا ہے تو آج جو ہے، بلکہ حدیث مبارکہ میں آیا نا کہ اس رات 6 بندوں کی کسی میں مغفرت نہیں ہوگی، 3 آئے الفاظ، 3 لوگ آئے، ان 3 کی یا ان 6 کی بخشش اس رات بھی نہیں ہوگی اگر اس رات سے پہلے توبہ نہیں کرتے۔ نمبر 1 کہ جو سود کھانے والا ہے، نمبر جو تکبر کرنے والا ہے، نمبر 3 جو زانی ہے، نمبر 4 جو شراب کا عادی ہے، نمبر 5 جو جادو کروانے والا ہے، نمبر 6 جو تکبر کے ساتھ اپنے تہبند یا شلوار کو ٹہنوں سے نیچے رکھ کے تکبر کی وجہ سے چلنے والا ہے۔ اور اگر یہ اس رات کے آنے سے پہلے توبہ کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ جو ہے ایک جامع حدیث ہے جو کہ بڑی معروف، کہ
ام المومن لمبی حدیث ہے شارٹ الفاظ میں، ام المومن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 11 بیویوں میں باریاں تقسیم کی ہوئی تھیں. شعبان کی 15ویں رات اللہ کے محبوب میرے ہاں تھے. رات کے پچھلے پہر میں اٹھی تو آقا علیہ السلام بستر سے غائب. تلاش کرتی میں پہنچی جنت البقیع قبرستان میں تو اللہ کے رسول وہاں دعا مانگ رہے امت کے لیے، اور مجھے دیکھ کر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیا تم نے شک کیا کسی اور بیوی کے ہاں چلے گئے ہوں گے؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بیویوں کی عادت ہے کہ دوسری بیوی پر فوقیت لینا چاہتی ہیں. ساتھ ہی فرمایا جانتی ہو اے عائشہ آج کون سی رات ہے؟ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج شعبان کی 15ویں رات. اس رات کو مغرب سے لے کے فجر تک اللہ رحمت نازل فرماتا ہے اور قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کی تعداد کے برابر اللہ لوگوں کی بخشش فرما دیتا ہے سبحان اللہ. اور سارے لوگوں پر نظر رحمت فرماتا ہے، اس لیے اس کو رحمت والی رات کہا گیا. اور پھر ساتھ یہ جن کو ہم نے ایکسپلین کیا کہ یہ 6 لوگوں کی بخشش نہیں ہوگی اگر اس رات سے پہلے توبہ نہیں کرتے. تو یہ رات جو ہے بخشش مانگنے والی رات ہے، توبہ کرنے والی رات ہے، زیادہ سے زیادہ استغفار. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ رات کو سورۃ الدخان پڑھ کے سوتا ہے تو جب دن کو اٹھتا ہے تو اس کے گناہوں کی بخشش کر دی جاتی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس بندے کے لیے خوشخبری ہے کہ جب قیامت کے دن اس کا نامہ اعمال کھلے گا اللہ کے سامنے تو اس میں اگر کثرت سے استغفار ہوگا اس کا پڑھا ہوا تو اس کے لیے گناہوں سے بخشش کی خوشخبری. سبحان اللہ. تو ہمیں کثرت سے استغفار جو ہے یہ اپنا معمول بنانا چاہیے. یہ کثرت سے استغفار کرنے سے اللہ راضی ہوتا ہے بے شک. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہوتے ہیں، گناہوں کی بخشش ہوتی ہے، بندہ اللہ کے قریب چلا جاتا ہے. اور یہاں اگر کسی کی اولاد نہیں ہے تو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جو مفہوم آیت کا کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو نورینہ اولاد عطا فرماتا ہے. تو کثرت سے استغفار کے بہت زیادہ فوائد ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو 100 دفعہ استغفر اللہ پڑھنے کو اپنے اوپر روزانہ لازم کر لے اللہ اس کو وہاں سے رزق دے گا جہاں سے اس کے وہم و گمان بھی نہ ہو. سبحان اللہ. سر ابھی جو آپ نے اس سے پہلے بات کی نا کہ شعبان کی 15ویں رات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جنت البقیع میں جانا اور امت کے لیے دعا کرنا، کیا یہی وجہ ہے کہ ہم لوگ اہتمام کرتے ہیں شب رات پہ قبرستان جانے کا؟ جی بالکل ایسے ہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں نا اس بابرکت رات قبرستان گئے، وہ تو ثابت ہو گیا. ترمذی، مشکات شریف اور مسند احمد بن حنبل کی یہ حدیث مبارکہ. اور پھر دعا کرنا، قبرستان جانا بھی ثابت اور دعا کرنا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے بینیفٹس بیان فرمائے ہیں زیارت قبور کے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا. یعنی پہلے جو امتیں تھیں وہ قبروں والوں کی پوجا شروع کر دی تھی انہوں نے. جب اویئرنیس آ گئی امت محمدیہ کو تو اللہ کے محبوب نے فرمایا آپ زیارت کیا کرو. 4 فوائد ایک حدیث میں زیارت قبور کے بیان فرمایا زیارت قبور کیا کرو کہ زیارت قبور سے دل نرم ہوتے ہیں. دوسرا آنکھ پرنم ہوتے ہیں یعنی آنسو بہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو آنسو بڑے پسند ہیں گناہ گار کے. نمبر 3 کہ اس سے دلوں کی نرمی حاصل ہوتی. نمبر 4 یہ موت کو یاد دلاتی زیارت قبور. تو اس لیے اور ایک حدیث مبارکہ تو یہ ہے رسالت محمد مشکات شریف کی حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو اپنے والدین کی قبر کی زیارت کرے تو برن اللہ تعالیٰ اس کو نیکوکاروں میں لکھ دیتا ہے. سبحان اللہ. جو اب دیکھیں کہ یہ تو صرف زیارت ہے، نہ حج ہے، نہ روزہ ہے، نہ زکوٰۃ ہے، نہ کوئی اور عمل ہے، صرف اس مٹی کے ڈھیر کی زیارت کی کہ جس میں اس کے والدین دفن ہیں اللہ تعالیٰ اس کو نیکوکاروں میں لکھ دیتا. یہ صحیح درجے کی حدیث ہے. تو زیارت قبور آقا علیہ السلام نے فرمایا لذتوں کو ختم کرنے والی چیز موت کو یاد کیا کرو اور موت کی یاد قبر سے آتی ہے. تو اس لیے قبروں کی زیارت اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اور دیکھیں کتنی برکت والی رات ہے اور کس طرح سے آپ عبادت کر سکتے ہیں اور کس طرح سے ایک عشاء اگر آپ فرض عبادت بھی کر لیتے ہیں تو اس دوران بھی کتنا اس کا ثواب ہے، کتنی اس کی فضیلت ہے جو کہ بیان کی گئی ہے. بٹ ایسے میں آخر میں علامہ صاحب ہم یہ بھی چاہیں گے کہ تھوڑا آپ اس چیز پہ بھی پیغام لوگوں کو ضرور دیجیے گا کہ جس طرح سے سیلیبریشنز ہو رہی ہوتی ہیں
یہ عبادت کی رات ہے. جی جی سب سے بڑی بات جو آپ نے بتایا، کس طریقے سے کوئی بیمار ہے اس کا خیال نہیں رکھا جا رہا ہوتا، کس طریقے سے جو ریسورسز ہیں ان کا ضیاع، لائٹ جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں تو لائٹنگ ہو رہی ہوتی ہے، دیے جل رہے ہوتے ہیں، اور بہت سارے اور معاملات ہیں. ہر کسی کا اپنا طریقہ ہے منانے کا، میں اس پہ بالکل کوئی ایسی بات نہیں کروں گی، اور قبول کرنے والی نا قبول کرنے والی صرف اللہ کی ذات ہے. لیکن وہاں پر معاملہ ڈسکس کرنا ضرور ہو جاتا ہے جہاں پر کہیں کسی دوسرے کو نقصان ہو رہا ہے. جس طرح کوئی بیمار ہے، شور یا ایسی کوئی ریچولز، کوئی ایسی رسمیں کرنا، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی جی بالکل. جس میں کسی مسلمان کی دل آزاری، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کسی نے کسی مسلمان کو تکلیف دی، اذیت پہنچائی، اس نے مجھے اذیت پہنچائی، اور جس نے مجھے اذیت پہنچائی اس نے اللہ کریم کو اذیت پہنچائی. تو کسی کو اذیت پہنچانا یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب ہے. بے شک. اس سے بچنا چاہیے. مفتی صاحب سے، ہمارے استاد محترم سے سوال ہوا کہ ایک بندہ ایسے ٹاؤن میں، ایسی گلی میں رہتا ہے کہ اس کے اندر 20-25 گھر ہیں، وہ اپنی سٹریٹ میں انٹر ہوتا ہے اور موٹر سائیکل کی بیل کے اوپر ہاتھ رکھ دیتا ہے کہ دائیں بائیں والے 20 گھر جو ہیں نا وہ سن رہے ہیں، جانا اس نے اپنے لاسٹ والے گھر میں ہے. تو یہ کیسا ہے؟ انہوں نے فرمایا یہ منع اور حرام ہے. کیوں منع اور حرام ہے؟ کہ جانا آپ نے اپنے گھر میں ہے اور آپ دائیں بائیں والے لوگ جو ہیں ان کو اذیت کیوں دے رہے ہیں؟ تو کسی کو اذیت دینا یہ شرعاً رسول کریم کو اذیت دینا ہے، اللہ تعالیٰ کو اذیت دینا ہے. تو اس سے بچنا چاہیے. اور ویسے جیسے ہم نے کہا قرآن و حدیث سے یہ ثابت ہے، یہ فضول خرچی. بے شک. تو قرآن پاک میں ہی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. وہی پیسہ کسی غریب کو دے دیا جائے، وہی پیسہ جو ہے وہ مسجد مدرسے کو دے دیا جائے، کہ اللہ کے کاموں میں خرچ کر دیا جائے. اس سے بہتر کوئی ہو نہیں سکتا. اور سادی سی بات یہ ہے کہ بس اہتمام کریں اس رات کا، کثرت سے استغفار کریں، نماز قائم کریں. علامہ صاحب بہت شکریہ، ساتھ موجود ہے. شب برات کی فضیلت پر آج ہم بات کر رہے تھے. ہم پھر ایک بات ضرور اینڈ پہ کہیں گے کہ کسی ایسی بحث میں پڑھنے سے بہت بہتر ہوتا ہے کہ آپ اپنے وقت کو پروڈکٹیو یوز کریں اور اللہ کے حضور جھک کر اپنے گناہوں کی معافی مانگیں. سادی سی بات ایک اور یہ ہے کہ میرا خدا فرماتا ہے کہ جیسا گمان کرو گے میں ویسا ہو جاؤں گا. تو اللہ سے گمان یہی رکھیں کہ آپ کی ایک استغفار ہی کافی ہے اور اللہ قبول کر لے گا. تو جب آپ کا گمان یہ ہوگا تو بے شک میرا رب غفور الرحیم ہے. آپ سے لیں گے اجازت. ہمیں اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.